बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नुक्ता में खुश आमदीद। सल्तनत उस्मानिया की सीरीज़ की किस्त नंबर 34 में हम ऐसे सुल्तान की बात करेंगे जिसको ना सिर्फ अंदरूनी बल्कि बैरूनी गद्दारों का भी सामना करना पड़ा। ये वो सुल्तान थे जिनको दुश्मनों ने बारूद से उड़ाने की कोशिश भी की और भाई बहनों ने भी मारने की कोशिश की। नाज़रीन, सल्तनत उस्मानिया में अब तक जितने भी सुल्तान गुजरे हैं उनमें से ये वाहिद सुल्तान थे जो पहलवान थे। इस सुल्तान को कई चीज़ों में महारत हासिल थी, फिर चाहे वो तलवारबाजी हो, शायरी हो या फिर दीन की बातें। इस सुल्तान को सल्तनत उस्मानिया का आखिरी बाअसर सुल्तान भी कहा जाता है। ये सुल्तान कौन था? क्यों इस सुल्तान को मोहम्मद फातेह की तरह दीन का दाई कहा गया? इस सुल्तान को कौन कौन से दुश्मनों का सामना करना पड़ा? क्यों इस्लामी दुनिया सुल्तान की शुक्रगुजार रही? ये सब सवालात और इससे जुड़ी मजीद मालूमात को जानने के लिए हमारे साथ वीडियो के आखिर तक बने रहिए। नाज़रीन, सल्तनत उस्मानिया के 34वें सुल्तान सुल्तान अब्दुल हमीद सानी सल्तनत उस्मानिया के आखिरी बाअसर सुल्तान थे। कहा जाता है कि सुल्तान मोहम्मद फातेह के बाद अगर कोई सुल्तान तकवा और दीनदारी के आला मकाम पर पूरा उतरता था तो वो सुल्तान अब्दुल हमीद सानी थे। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी 21 सितंबर 1842 को तुर्की के शहर इस्तांबुल में पैदा हुए। सुल्तान अब्दुल हमीद दोइम 31वें सुल्तान अब्दुल मजीद अव्वल और तीर मजगान सुल्तान के बेटे थे। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी ने 31 अगस्त 1876 को खिलाफत उस्मानिया की बागडोर संभाली। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी खिलाफत उस्मानिया के 34वें सुल्तान और आखिरी बाअसर खलीफा थे। आपके तख्त नशीनी भी बाकी सुल्तानों की तरह हजरत अयूब अंसारी के मज़ार पर हुई, जहां आपको तारीखी उस्मानी तलवार दे दी गई। सुल्तान अब्दुल हमीद हाफिज़ कुरान भी थे। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी के सिर्फ 4 कानूनी बीवियां थीं, बहुत सी इजाफी कनीज़ें जिनको कोकोबाइंस कहा जाता है, जिनमें से 8 सुल्तान की पसंदीदा थीं, लेकिन तारीख में सुल्तान की 12 बीवियां होने का किस्सा महज एक झूठा किस्सा है। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी की 13 बीवियां थीं, जिनमें से 4 को कानूनी तौर पर समझा जाता था, जिनके नाम नाजुक अदा का दीन, बदर फलक का दीन, बेदार का दीन और मजी मस्तान का दीन शामिल हैं। नाज़रीन, 1930 में सुल्तान की 9 बेवा खवातीन और 13 बच्चों को इस जायदाद से 50 मिलियन अमरीकी डॉलर दिए गए, जो 5 साल तक जारी रहे। उनकी जायदाद की मालियत 1.5 बिलियन अमरीकी डॉलर थी। सुल्तान अब्दुल हमीद पहलवानों में योगली गरीज के एक अच्छे पहलवान और सरपरस्त संत भी थे। सुल्तान ने सल्तनत में रेसलिंग टूर्नामेंट का इनेकाद किया था और जीतने वाले पहलवानों को महल में बुलवाया भी था। सुल्तान अब्दुल हमीद ने ज़ाती तौर पर खिलाड़ियों को आजमाया और अच्छे खिलाड़ियों को महल में ही रख लिया। सुल्तान को शार्लॉक होम्स के नॉवेल्स का भी बेहद शौक था। नाज़रीन, बहुत से दूसरे सल्तनत उस्मानिया के सुल्तानों के नक्शे कदम पर चलते हुए सुल्तान अब्दुल हमीद ने भी शायरी की। उनकी एक नज़म का तर्जमा ये है: मेरे रब, मैं जानता हूँ कि आप अजीज़ हैं और आपके सिवा कोई नहीं अजीज़, आप ही एक हैं और कुछ नहीं। मेरे अल्लाह, इन मुश्किल वक्तों में मेरा हाथ थाम ले, मेरे अल्लाह, इस नाजुक घड़ी में मेरा मददगार बन। नाज़रीन, सुल्तान अब्दुल हमीद सानी ने दीन इस्लाम की सरबुलंदी के लिए अपने दौरे हुकूमत में बहुत काम किया। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी ने अपनी ज़ाती आमदन से हबशा के दारुल हुकूमत अदीस अबाबा, चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग में कुरान, अरबी और दीनी इल्म सिखाने के लिए मदारस कायम किए और उनके खराजात अपनी ज़ाती आमदन से अदा किए। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी उलमा के कदरदान थे और उनके लिए वज़ाइफ मुकर्रर किए। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और हिजाज मुकर्रम से सुल्तान अब्दुल हमीद सानी की मोहब्बत की मिसालें दी जाती हैं, जिनमें एक बहुत मशहूर मिसाल रेलवे लाइन की है। सुल्तान अब्दुल हमीद सानी के तख्त नशी होने के 25वें सालगिरह के मौका पर सितंबर 1900 में हिजाज रेलवे लाइन का आगाज हुआ और 8 साल बाद 1 सितंबर 1908 को दमिश्क से मदीना मुनव्वरा तक पहली ट्रेन चलाई गई। पहली ट्रेन सल्तनत उस्मानिया के आमदीन के लिए रवाना हुई। नाज़रीन, उस दौर के क़दामत पसंद इस सुल्तान को एक खतरनाक मुसला की हैसियत से शक की निगाह से देखते थे। ताहम ज्यादातर लोगों की तवक्को थी कि सुल्तान अब्दुल हमीद दोइम आज़ाद ख्यालात के हामिल होंगे। अगरचे सुल्तान एक वली शहजादे और एक आज़ाद ख्याल रहनुमा की हैसियत से इस्लाह पसंद नौजवान उस्मानियों के साथ काम करने के बावजूद कत्ल की बहुत सी नाकाम कोशिशों के रद्द अमल के तौर पर तख्त इक़्तिदार संभालने के फौरन बाद क़दामत पसंद बन गए। नाज़रीन, सुल्तान अब्दुल हमीद सानी का मानना था कि तज़ीमात की नज़रियात सल्तनत उस्मानिया के मुतनाज़े लोगों को उस्मानी अज़म जैसे मुश्तरका तशख़ीस की तरफ नहीं ला सकते।
سلطان نے ایک نیا نظریاتی نظام پین اسلامزم اپنایا۔ ناظرین، چونکہ 1517 سے شروع ہونے والی سلطنت عثمانیہ میں سلطان بھی برائے نام خلیفہ تھے، تو وہ اس حقیقت کو فروغ دینا چاہتے تھے اور اسی وجہ سے وہ خلافت عثمانیہ پر زور دیتے تھے۔ سلطان نے سلطنت عثمانیہ میں نسلی امتیازات کا بہت بڑا تنازع دیکھا اور سلطان کو یقین تھا کہ اسلام ہی اپنے مسلمان لوگوں کو متحد کرنے کا واحد راستہ بن سکتا ہے۔ سلطان عبدالحمید نے پین اسلامزم کی حوصلہ افزائی کی اور کہا کہ وہ یورپی طاقتوں کے تحت بسنے والے مسلمانوں کو ایک ہی جمہوریہ میں متحد کریں گے۔ ناظرین، اس اتحاد سے بہت سے یورپی ممالک یعنی کہ البانین کو مسلمانوں کے ذریعے آسٹریا، تاتار اور کردوں کے ذریعے روس، مراکش کے مسلمانوں کے ذریعے فرانس اور ہندوستانی مسلمانوں کے ذریعے برطانیہ سے خطرہ تھا۔ سلطان نے اپنے دور حکومت کے آخر میں حکمت عملی کے لحاظ سے اہم قسطنطنیہ، بغداد ریلوے اور مدینہ ریلوے کی تعمیر شروع کرنے کے لیے فنڈز مہیا کیے، جس سے حج کے لیے مکہ کا سفر زیادہ آسان ہو گیا۔ ناصر سلطان عبدالحمید نے عثمانی بحریہ کے اصلاح پسند ایڈمرل، جن پر سلطان کو اپنے خلاف سازشیں کرنے اور 1876 کے آئین کو واپس لانے کی کوششوں کے حوالے سے شک تھا، انہوں نے اس ایڈمرل پر عدم اعتماد ظاہر کیا اور اس کے بعد سلطنت عثمانیہ کی بحریہ کو بند کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ سلطنت عثمانیہ کی بحریہ، جو دنیا کی تیسری سب سے بڑی بحریہ کے طور پر مانی جاتی تھی، اس کے بند ہونے سے سلطنت عثمانیہ کو بہت نقصان اٹھانا پڑا اور یہ ان وجوہات میں سے ایک وجہ ہے جس کی وجہ سے سلطنت عثمانیہ کو اپنے اختتام کی طرف بڑھنا پڑا۔ سلطان عبدالحمید کے تعلیم پر زور دینے کے نتیجے میں 18 پیشہ ورانہ اسکول بھی قائم ہوئے اور 1900 میں دارالفنون کا قیام بھی عمل میں لایا گیا، جو کہ اب استنبول یونیورسٹی کے نام سے جانا جاتا ہے۔ سلطان نے پوری سلطنت میں پرائمری، سیکنڈری اور فوجی اسکولوں کا ایک بہت بڑا نظام بھی تشکیل دیا۔ 51 سیکنڈری اسکول 12 سالہ مدت میں تعمیر ہوئے۔ سلطان عبدالحمید اول کے دور میں تعلیمی اصلاحات کا نشانہ غیر ملکی اثر و رسوخ کا مقابلہ کرنا تھا۔ ان سیکنڈری اسکولوں میں یورپی تدریسی تکنیک کا استعمال کیا گیا، پھر بھی طلباء میں عثمانی شناخت، اسلامی اخلاقیات کا ایک مضبوط احساس پیدا ہوا۔ سلطان عبدالحمید نے وزارت انصاف کی تشکیل نو بھی دی، ریلوے اور ٹیلی گراف کے نظام کو بھی تیار کیا۔ ٹیلی گراف کے نظام میں اضافہ کر کے سلطنت عثمانیہ کے دور دراز حصوں کو شامل کیا گیا۔ ریلوے نے 1838 تک قسطنطنیہ اور ویانا کو جوڑا اور اس کے فوراً بعد ہی اورینٹ ایکسپریس پیرس کو قسطنطنیہ سے ملا دیا گیا۔ سلطان کی حکمرانی کے دوران سلطنت عثمانیہ کے اندر ریلوے کو وسعت دی گئی تاکہ عثمانیہ کے زیر کنٹرول یورپ اور اناطولیہ کو بھی قسطنطنیہ سے ملایا جا سکے۔ سلطنت عثمانیہ میں سفر اور گفتگو کرنے کی بڑھتی ہوئی صلاحیت نے باقی سلطنت پر قسطنطنیہ کے اثر و رسوخ کو مستحکم کرنے میں مدد فراہم کی۔ سلطان عبدالحمید نے اپنی سیکیورٹی کے لیے سخت اقدامات کیے۔ سلطان عبدالحمید کی معزولی کی یاد ان کے ذہن میں تھی۔ سلطان کے قتل کی بہت سی کوششیں اور دھمکیوں کی وجہ سے سلطان عبدالحمید دوئم اکثر سفر نہیں کیا کرتے تھے۔ سلطان کے دائرہ حکومت میں کیا ہو رہا تھا، اس کا اندازہ ان تصویروں سے کیا جا سکتا ہے جو سلطان نے بنوائی۔ سلطان نے اپنی سلطنت کی ہزاروں تصاویریں جاری کی، جن میں چین پاسکل صبا کے کانسٹنٹینوپول اسٹوڈیو بھی شامل ہے۔ سلطان نے مختلف حکومتوں اور ریاستوں کے سربراہان، جن میں ریاستہائے متحدہ امریکہ اور برطانیہ بھی شامل ہیں، ان کو ان تصاویر کے بڑے بڑے البم گفٹ کیے۔ ان تصویروں کو امریکی مجموعہ لائبریری آف کانگریس میں بھی رکھا گیا اور ان کو ڈیجیٹائز بھی کیا گیا۔ 1829 میں سلطان عبدالحمید ثانی نے کردش ڈاکوؤں کو نیم سرکاری حیثیت دی، جو پہلے ہی صوبوں میں آرمینیاؤں کے ساتھ برا سلوک کر رہے تھے۔ حمیدی اور کرد برگیڈیئروں کو آرمینیائی باشندوں پر حملہ کرنے، اناج کے ذخیرے، کھانے پینے کی چیزوں کو ضبط کرنے اور مویشیوں کو بھگانے اور آزادانہ طور پر سزا سے بچنے کا پورا یقین تھا، کیونکہ وہ صرف کورٹ مارشل کے تابع تھے۔ اس طرح کے تشدد کے نتیجے میں آرمینیاؤں نے انقلابی تنظیمیں قائم کی۔ سلطنت عثمانیہ اور آرمینیوں کے درمیان جھڑپوں کے نتیجے میں 1892 میں مزلفون اور 1893 میں ٹوکاٹ میں شورش برپا ہو گئی، جس کو سلطان عبدالحمید نے آرمینیا کے خلاف مقامی مسلمانوں کو استعمال کرتے ہوئے ان بغاوتوں کو سخت طریقے سے روکنے کی کوشش کی، لیکن ان میں کوئی کمی سامنے نہ آئی۔ سلطان کے اس تشدد کے نتیجے میں 3 لاکھ آرمینیائی باشندے مارے گئے، جو حمیدیانہ کے قتل عام کے نام سے جانے جاتے ہیں۔ یورپ اور ریاستہائے متحدہ میں بڑے پیمانے پر آرمینیاؤں کے قتل عام کی خبریں موصول ہوئیں اور غیر ملکی حکومتوں
اور انسان دوست تنظیموں کی جانب سے بھی شدید رد عمل سامنے آیا۔ سلطان عبدالحمید دوئم کو مغرب میں خونی سلطان یا ریڈ سلطان بھی کہا جاتا ہے۔ ناظرین، دوسری جانب دارالحکومت استنبول کی فوج میں کچھ قدامت پسند موجود تھے۔ ان فوجیوں نے نئی نوجوان ترکی کابینہ کا تختہ پلٹ دیا۔ سلونیکا کے فوجیوں کے ذریعے بننے والی حکومت نے عبدالحمید کو معزول کرنے کا فیصلہ کیا اور 27 اپریل کو سلطان کے بھائی سلطان محمد پنجم کو سلطنت عثمانیہ کا اگلا حکمران نامزد کر دیا۔ 33 سال 8 ماہ تک حکومت کرنے کے بعد 27 اپریل 1909 کو سلطان عبدالحمید ثانی مستعفی ہو گئے۔ مستعفی ہونے کے بعد سلطان عبدالحمید ثانی 9 سال تک زندہ رہے۔ سلطان عبدالحمید دوئم نے 33 سالہ اچھی صدارت کی اور سلطان کی حکومت کے دوران دوسرے یورپی ممالک نے سلطنت عثمانیہ کے اس سلطان کو یورپ کا بیمار آدمی سمجھا۔ اگر آپ اس بارے میں مزید جاننا چاہتے ہیں تو سکرین پر موجود کارڈ پر کلک کریں۔